برادر اسلام پیر مفتی انوار حنفی دامت برکات اللہ، یہ آپ تشریف لائیں گے، سوال و جواب کی نشست ہوگی، آپ ضرور استفادہ حاصل کریں، ایسی نشستیں بار بار نہیں لگتی۔ برادر کی پیر اور پیشاب پاک ہونے کی علت کیا ہے؟ چمگادڑ کے پیشاب وغیرہ کے پاک ہونے کے سلسلے میں فقہاء کرام نے جو علت بتائی ہے وہ علت یہ ہے کہ اس کا پیشاب ان کے ہوا کی مانند ہوتا ہے اور ہوا میں تعلیل ہو جاتا ہے اور تعلیل ہونے کی وجہ سے اس کا پیشاب جو ہے وہ پاک، جس طرح کوئی بھی جو ہے سزا اگر وہ تعلیل ہو جائے لے جا سکتا، جب وہ تعلیل ہو جائے تو اس کا حکم جو ہے باقی کا ہوتا ہے، تو یہ تعلیل کے اعتبار سے عزت بتائی ہے۔